अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों दोस्तों, क्या हाल है। 29 जून आज बजट पेश किया जाएगा। थोड़ी देर के बाद 11 बजे के बाद बजट पेश किया जा रहा है। और इस हवाले से मेरे काफ़ी दोस्तों ने मुझे फ़ोन किया है कि सर जी आप की कल भी वीडियो हमने देखी है, तो मज़ीद अपडेट करें, एशाइया के हवाले से बात करें और मज़ीद आप क्या देख रहे हैं उस हवाले से भी बात करें। तो दोस्तों बात यह है कि आपने कल देखा था कि अपोजिशन ने मुतफ़िका तौर पे जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम, पीपल्स पार्टी, नून लीग सब ने मुश्तरका तौर पे बजट को मुस्तरद कर दिया था। और उन्होंने कहा था कि इस बजट में जो कोई भी सारा झूठ का पलंदा है और सारी ये गेम की गई है, 2 और 2 4 की गेम है, इसमें कोई रियलिटी नहीं है। और जैसा कि पेट्रोल का मिनी बजट आ गया है तो और भी बजट आएंगे, तो इनके झूठ के ऊपर हमें कोई एतबार नहीं है। और दूसरी जो अपोजिशन ने शहबाज शरीफ समेत बड़ी तजावीज़ दी थी तो कि जी रिटायर्ड पेंशनर्स की पेंशन बढ़ाई जाए, मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफ़ा किया जाए महंगाई के हवाले से, तो वो कोई भी तरमीम उन्होंने नहीं की। और जो बजट हमाद अज़हर ने पेश किया था, हुकूमत आज एज़ इट इज़ जो है वो बजट पेश करेगी। और पेश करने के लिए इमरान खान साहब बार बार सारे दोस्तों को कह रहे हैं कि भाई हाज़िरी यकीनी बनाओ, हाज़िरी यकीनी बनाओ, हाज़िरी यकीनी बनाओ। यही एक लफ्ज़ है इमरान खान का। और आपको फिर थोड़ा सा शहबाज शरीफ के हवाले से भी बताते हैं और जो रात को हुआ है उस हवाले से भी बताते हैं कि इमरान खान साहब ने एक मेंबर से मुलाकात की है। और जो नाराज़ अरकान थे, काफ लीग वाले तो नहीं आए, ठीक है। और अख्तर मैंगल ने तो उनका जी सवाल ही पैदा नहीं होता ना, ठीक है। शाहज़ैन बुगटी ने भी इनकार किया और उसमें फिर असद कैसर जो है उसको मनाने में कामयाब हो गए कि आप कम अज़ कम आके मुलाकात कर लें, ठीक है। और यही बात उन्होंने काफ लीग को कही कि कम अज़ कम एक अपना नुमाइंदा भेज दें, लेकिन काफ लीग ने कहा जी कि हम नहीं आएंगे, ठीक है जी, वो नहीं आए। तो अब सूरत हाल ये है कि आपको जो मज़ीद आपको बताऊं अपडेट, क्योंकि जो पीटीआई के मैंने आपको बताया था कि 25 अरकान जो है वो इमरान खान से नाराज़ हैं, जिसमें राजा रियाज वगैरह और काफ़ी इम्तियाज़ और काफ़ी लोग हैं। तो उन 25 में मज़ीद 3 का इजाफ़ा हुआ है। तो अब जो लेटेस्ट है आपको ये बताएं कि 28 अरकान अपने पीटीआई के वो इमरान खान से सख्त नाराज़ हैं और वो बिल्कुल नहीं आ रहे थे। जब इशाइया ख़त्म होने लगा तो असद कैसर साहब उनको मना के वो इकट्ठे ग्रुप की सूरत में एक MNA इम्तियाज़ साहब हैं मंडी बहाउद्दीन के, उनके पास इकट्ठे हो गए थे। वहाँ से मिन्नत तरले करके बिल्कुल आखिरी टाइम पे जब इशाइया ख़त्म होने लगा था तो उन्होंने कहा जी आप कम अज़ कम एक दफ़ा आ जाएं, हम आपके जो तकालीफ़ है वो दूर करेंगे। तो उनके पाँव पकड़ के असद कैसर साहब उनको लेके आए हैं बिल्कुल आखिरी। और ये इतलात है कि उन्हें कोई खाना वाना भी नहीं खाया और इस तरह का माहौल है। अब बात दोस्तों ये है कि आज ये देखें 28 ये कर लें, 7 MNA बन गए क्यू के 28 और 7 35 और 4 जो है उसके अख्तर मैंगल के। तो ये तकरीबन रफ 40 MNA जो है इस वक्त नाराज़ होते हैं। अब आप ख़ुद बताओ कि 180 के मेंबरान में से 40 अगर नाराज़ हो जाएं, जबकि इनको 172 सीटों की ज़रूरत है, 172 मेंबरान की ज़रूरत है, तो 80 में से 40 गए तो बाकी 140 बचते हैं। तो ये बजट फेल होता है बजट, ठीक है। ये मैं आपको अददी नंबर से बता रहा हूँ, जो गेम नंबर है उसमें ये बजट फेल होता है। जब बजट फेल होता है तो हुकूमत भी ख़त्म होती है। ये तो आपको कई दफ़ा पहले मैं बता चुका हूँ कि मालियाती बिल अगर पास ना हो तो हुकूमत को देर एंड देन इस्तीफ़ा देना पड़ता है, काबीना सारी ख़त्म हो जाती है। अब बज़ाहिर सूरत हाल तो ये है जो आपके सामने हमने लगी है, लेकिन हमने कल आपको बताया था कि गायबाना कुव्वतें भी इसके ऊपर अमल कर रही हैं
اور ان جو 28 ممبران کو آخر میں بلایا گیا ہے تو اس میں بھی ان کا بھی بڑا ہاتھ ہے، ان لوگوں کا بھی بڑا ہاتھ ہے۔ اب جو دوسری گیم بنائی جا رہی ہے نا وہ یہ بنائی جا رہی ہے کہ یہ اپنے پی ٹی آئی کے ممبران، تو یہ صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں اور جو ان کے کرتا دھرتا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں کافی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ارکان کی بھی ہمیں ووٹ کی حمایت حاصل ہوگی، یہ ان کا دعویٰ ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ اپنے طور پہ کوئی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ تو ابھی تھوڑی دیر تک یہ بل آئے گا تو پتہ چلے گا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو ہے کتنے ارکان جو ہے وہ ان کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں یا نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو ابھی تھوڑی دیر تک پتہ لگے گا انشاءاللہ۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جو ہمارے ہیڈ ہیں اپوزیشن کے، آپ کو پتہ ہے ہمارے لاڈلے شہباز شریف صاحب، ان کی آج لاہور ہائی کورٹ میں بیل لگی ہوئی تھی، اور انہوں نے جناب، میں امید یہ کر رہا تھا کہ شاید وہ آج اسمبلی میں آئیں گے، جتنا ان کو سارے لوگ کہہ رہے ہیں آئیں آئیں آئیں، تو انہوں نے آج پھر درخواست دے دی ہے کہ مجھے 3 ہفتے کی مزید جو ہے رخصت دی جائے اور ہائی کورٹ میں آنے سے استثناء قرار دیا جائے، اور میں بیمار ہوں، اور ڈاکٹروں نے کہا ہے، اتفاق اسپتال کے ڈاکٹروں نے اور میو اسپتال کے ڈاکٹروں نے لاہور میں یہ کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو 3 ہفتے کی آرام کی ضرورت ہے۔ اب یہ نہیں پتہ کہ کرونا والا تو ان کا ٹائم پورا ہو گیا ہے، وہ تو شاید خاقان عباسی اور حسن اقبال میدان میں آ گئے ہیں تو ان کو بھی آ جانا چاہیے۔ تو ان کی وجہ سے کل بلاول بھٹو نے کہا جی کہ ہم اے پی سی بھی اس لیے ڈیلے کر رہے ہیں، جو آل پارٹیز کانفرنس ہے، تو اس میں چونکہ شہباز شریف صاحب نے ہیڈ کرنا ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہو رہا ہے، اس لیے وہ بھی ہم ڈیلے کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ جو اپنوں کا یہ حال ہے، 3 ہفتے کی شہباز شریف صاحب کی آج پھر اپلیکیشن آ گئی ہے، تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ اپوزیشن ہماری کتنی متحد ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اپوزیشن کا چونکہ سربراہ نہیں ہے، اور اس نے نہ کسی کو ٹیلی فون کیا ہے نہ کوئی ٹویٹ کیا ہے، ابھی تک یہ 1 گھنٹہ رہ گیا اجلاس میں، ابھی تک کوئی شہباز شریف کا بیان نہیں آیا۔ میں نے کہا تھا کہ کل بھی وہ ویڈیو لنک کے ذریعے بھی خطاب کر سکتا تھا، لیکن اس کا کوئی ٹویٹ ہی نہیں آیا کہ بھئی ہوشیار ہو جاؤ اور کوئی ووٹ نہیں دینا اور اپوزیشن اکٹھے ہو جاؤ اور بجٹ کو فیل کرنا ہے، یہ وہ ایسی کوئی صورتحال سامنے ابھی تک نہیں آئی، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں نا اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں، اور شہباز شریف صاحب کے لیے تو میں نے وہ ایک شعر آپ کو سنایا ہوا ہے کہ اپنوں نے مجھے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا، اپنوں نے مجھے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا، اور میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ تو ہمارا لاڈلا جی ابھی بیمار ہے، اس کے لیے آپ سارے لوگ دعائیں کریں، کیونکہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ شہباز شریف کا جو کرونا ہے وہ سیاسی ہے، تو سیاسی کرونا جو ہے نا وہ آسانی سے ٹھیک نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کو کوئی غائبانہ ڈاکٹر آ کے اس کا علاج کرے تو کرے، یہ ان ڈاکٹروں سے وہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں نا ڈاکٹر، ان ڈاکٹروں سے وہ ٹھیک ہونے والا نہیں ہے۔ کوئی غائبانہ علاج ان کا ہو جائے تو پھر وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو یہ اپڈیٹ ہے دوستو۔ بظاہر نمبر گیم میں پی ٹی آئی حکومت فیل ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے، لیکن جو خفیہ ہاتھ ہیں، جو غائبانہ ہاتھ ہیں، اس لیے وہ بڑے پرعزم ہیں کہ جناب سارا کچھ بھی ہو جائے۔ تو جیسے سنجرانی کے ساتھ ہوا تھا، سینٹ کے چیئرمین کے ساتھ، کہ اس کے 36 ووٹ تھے اور اپوزیشن کے پاس 64 ووٹ تھے، اور یہ ایک دن پہلے ڈنر میں یہ وہاں پہ 64 کٹھے تھے ڈنر میں۔ جیسے عمران نے کل ڈنر کیا نا، ایس او پیز کا بھی کوئی خیال نہیں کیا، اور سب کو منع کیا جا رہا ہے کہ جناب شادی حال بند ہے اور کوئی 200-300 بندے اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ تو کل انہوں نے ساری ایس او پیز کی خلاف ورزی کی ہے اور اجتماعی طور پہ کھانا دیا ہے ہمارے عمران خان صاحب نے، اور کھانے میں سارے لوگ ظاہر گئے ہیں،
اور ملے جلے ہیں تو سارا کچھ ہے، تو وہاں کرونا کا تو آثار نہیں ہو سکتے کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے دیا ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو سیاسی صورتحال ہے وہ یہ ہے۔ اور سنجرانی کا حوالہ میں نے آپ کو دیا کہ جو 36 والا تھا وہ 64 ہو گیا اور 64 والے 36 ہو گئے۔ یہ معجزے بھی ہوتے ہیں، یہ میریکل بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک آپ میرے ساتھ جڑے رہیں، آپ کو انشاءاللہ مزید اپڈیٹ کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔